نہ فالو اپ کی نہیں کی. جناب اسپیکر یہ تو آپ کا بھی فرض بنتا ہے اور آپ کے سیکرٹریٹ کا, یہ اسمبلی کے سیکرٹریٹ کا فرض بنتا ہے کہ آپ جتنے بھی قرارداد جو مرکزی حکومت کے ساتھ یا جو صوبائی حکومت کے ساتھ ان کا کوئی تعلق بنتا ہو آپ ضرور مرکزی اور صوبائی حکومت کے ساتھ آپ کو آپ ٹیک اپ کریں تاکہ ان قراردادوں کے بارے میں ہمیں کچھ پتہ تو چلے کہ ان پہ کاروائی ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی ہے. شکریہ اسپیکر. شکریہ نواب صاحب. یہ یقیناً آپ نے ایک